बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में जारी सियासी बहरान कौन ख़त्म कर सकता है, कैसे सियासी जमातें एक दूसरे से बात करने के लिए राज़ी हो सकती हैं, और जिस तरह की कार्रवाइयाँ हुकूमत की तरफ से की जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के ख़िलाफ़, क्या इन कार्रवाइयों की मौजूदगी में कोई बातचीत का माहौल पैदा हो सकता है। अमजद अली ख़ान साहब जो कि PTI के मेंबर कौमी असम्बली हैं, जिस तरीके से उन पर पुलिस कस्टडी में तशद्दुद किया गया वो काबिल मज़म्मत है। जिस तरीके से इमरान खान साहब के घर में पुलिस दाखिल हुई उस पर भी एक तो मज़म्मत बनती है, दूसरा जो निगरान सेटअप है उसको देखना चाहिए कि जो सियासी माहौल है इस तरह की कार्रवाइयों से वो मज़ीद ख़राब हो रहा है। इन तमाम मामलात को देखते हुए बार बार ये एक बात सामने आती रही है कि कौन सालसी कर सकता है सियासी जमातों के माबैन। और एक अच्छा इनिशिएटिव हमने देखा, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान बार काउंसिल और तकरीबन 100 से ज़ायद ये तंजीमें हैं जिन्होंने सालसी की पेशकश की है। ना सिर्फ ये कि ये पेशकश की है बल्कि अमली तौर पर सियासी जमातों के कायदीन से बैकडोर राब्ते किए जा रहे हैं, और ये कहा जा रहा है कि आप आइंदा इंतखाबात में जाने से पहले एक मुत्तफ़िका फ्रेमवर्क और टाइम लाइन पर रज़ामंद हो जाएं, बैठ के एक तय कर लें कि क्या टाइम लाइन होगा, कौन सा फ्रेमवर्क होगा, ताकि जो आइंदा इंतखाबात हों वो शफाफ हों, उनकी क्रेडिबिलिटी हो, और ये जो सियासी झगड़ा है ये ख़त्म हो। अगर इंतखाबात के बाद भी ये सियासी झगड़ा जारी रहेगा तो फिर उन इंतखाबात का बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इस सारे इनिशिएटिव के बारे में आज हम बात करेंगे, और क्या वाकई सियासी माहौल बेहतर हो सकता है इस सारी सूरत हाल में, किसकी क्या जिम्मेदारी बनती है। लेकिन उसकी तरफ जाने से पहले एक जो बड़ी अहम चीज़ हो रही है पाकिस्तान में, आपको पता है कि मरदमशुमारी हो रही है। हुकूमती टीमें आप सबके घरों में आ रही हैं और मरदमशुमारी के लिए आपका डाटा इकट्ठा कर रही हैं। तो एक ऐसी ही टीम, आज उनसे मेरी भी मुलाकात हुई, अनवर अली और जुल्करनैन साहब। तो इस तरह की जो टीमें हैं उनसे ताउन कीजिए, और ये बड़ा अहम काम कर रहे हैं। इनके साथ आपके ताउन की सूरत में मरदमशुमारी कामयाब होगी, और वो जो हमेशा से एक लड़ाई झगड़ा वो नहीं होगा। बहरहाल जी, आज एक बहुत ही एमिनेंट पैनल मेरे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब जो कि सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सेनेटर हैं। इम्तियाज़ आलम साहब रिनाउंड जर्नलिस्ट एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, और हसन रज़ा पाशा साहब जो कि चेयरमैन है एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान बार काउंसिल। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। इम्तियाज़ आलम साहब, गुफ्तगू का आगाज़ में आपसे करना चाहूँगी। इम्तियाज़ आलम साहब, सिंस आप ये सारी एफर्ट जो इसको कोऑर्डिनेट करें, तो मैं पहले अगर आपसे ही पूछ लूँ कि आप कह रहे हैं कि कुछ मेडिएशन की कोशिश हो रही है, कोई मेडिएटर्स हैं, और फिर आप ये भी कह रहे हैं कि बैकडोर राब्तों में सियासी जमातें इस बात पर इत्तेफाक कर रही हैं। तो अगर आप बता सकें कि किन किन सियासी जमातों से बात हुई है, और ये फ्रेमवर्क जिसकी आप बात कर रहे हैं कि मुत्तफ़िका फ्रेमवर्क होना चाहिए, ये आम इंतखाबात के लिए है या जो अभी अनाउंस हुआ है इंतखाब वो भी शामिल है इसमें? देखिए, मुल्क के जो माशी ब्रेक डाउन हुआ है, अब सियासी ब्रेक डाउन खौफनाक खुद अख्तियार कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने रास्ता दिखाया था 90 रोज में इलेक्शन करवाने का, कोई खटाई में पड़ता नजर आ रहा है। इंतजामिया ने कह दिया है कि सूबाई और वफाकी इंतजामिया ने हम ये इलेक्शन 90 दिन में नहीं करना। मुख्तलिफ वजूहात बयान की हैं, जाहिर है इस पर बहुत सी इख्तिलाफ है। ID हल्के भी इतराज कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ भी इतराज कर रही है, और लोग और भी इतराज कर रहे हैं कि भी आप आईनी रेट को फॉलो करें, आईनी क्लॉज। लेकिन मुझे जो लगता है और हम सबको लगता है कि अगर इलेक्शन हो भी जाए 30 अप्रैल को और 28 मई को खैबर पख्तूनख्वा के और पंजाब की असम्बलियों के, इस पर अभी से शकूक जाहिर होना शुरू हो गए हैं, इनकी शफाफियत पे इतराज होना शुरू हो गया है। और मुझे लगता ही है कि इसके नतीजे में एक और बड़ा सियासी तादुम बनेगा जब जो पार्टी हार जाएंगी तो वो कहेगी कि हमें ये इंतखाबी नताइज कबूल है। दूसरा, इसमें जिस तरह के नताइज भी आते हैं, ये वफाकी इलेक्शन यानी कौमी असम्बली के और सिंध और बलूचिस्तान के इलेक्शन दूसरी किस्त में होने हैं अक्टूबर में जाकर, उस पर भी इसके बहुत मनफी असरात मुरतब होंगे। तो पाकिस्तान का जो मसला सियासी बहरान का है वो एक आज़ादाना, मुनसिफाना और मुत्तफ़िका इंतखाबात का है, जिस पर तमाम जमातों का एक फ्रेमवर्क पे इत्तफाक जरूरी है और उसकी टाइमिंग पे भी इत्तफाक जरूरी है। अभी पिछले दिनों अच्छी डेवलपमेंट हुई है कि लोग ये कहने लगे हैं कि अगर एक ही तारीख पे इलेक्शन हो जाए, लेकिन उस तारीख वो कौन सी हो इस पर बड़ा शदीद इख्तिलाफ है। हुकूमत चाहेगी और PDM की पार्टी चाहती है कि अक्टूबर में जाकर हो, तहरीक इंसाफ चाहेगी कि फौरन हो। लेकिन तारीख का मसले पे मुझे लगता है कि इत्तफाक हो सकता है
جو ہماری بیک گراؤنڈ میں بات چیت چلی ہے لوگوں کے ساتھ. صحیح. لیکن اب مسئلہ یہ ہے جو سیاسی ماحول ہے وہ بہت پراگندہ ہو گیا ہے. اچھا اب میں اس مریم نواز ماحول کہہ رہی ہیں جی میں اس ماحول کی طرف بھی دہشت گرد پارٹی، میں اس ماحول کی طرف بھی وہ آتی کہتے ہیں کہ ڈاکوؤں کی حکومت ہے. تو جب یہ مکالمہ ایسا ہوگا خوفناک تو ماحول نہیں بن سکتا بات چیت کا. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ سول سوسائٹی اس میں انٹروینشن کرے، بارس، میڈیا کی باڈیز اور سول سوسائٹی کی تنظیمیں جو کسی پارٹیزن نہیں ہے، کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، جو آئین میں یقین رکھتی ہیں، جمہوری عمل میں یقین ٹھیک ہے. رکھتی ہیں امتیاز اور صاحب آپ نے چاہتے بتا ہیں دیا کہ ایک اس انیشیٹو کا ایجنڈا کیا ہے، کیونکہ حسن رضا پاشا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل نے یہ رضامندی ظاہر کی ہے کہ وہ ہوسٹ کر سکتے ہیں اس سارے پروسیس کو. تو آپ کیسے اس سارے کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیں گے حسن رضا پاشا صاحب؟ دیکھیں، ہم نے جب پہلے سپریم کورٹ میں کیس گیا تو اس وقت بھی ہم نے یہ آفر کی تھی کہ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پلیٹ فارم پہ بٹھانا چاہتے ہیں، ہم جو ہے گرینڈ ڈائیلاگ شروع کراتے ہیں بینگ ہوسٹ. لیکن کوئی خاطر خواہ رسپانس نہیں ملا. وزیر اعظم پاکستان کے ایک مشیر صاحب ہیں، ان سے رابطہ ہوا تو انہوں نے کنسنٹ دے دی کہ شہباز شریف اس بات پہ ایگری ہو گئے ہیں. لیکن تحریک انصاف کی طرف سے ابھی تک کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملا. دیکھیں، ہم بینگ سٹیزن آف پاکستان یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا ماحول بنے جس میں جو عدم برداشت کا اب جو مسئلہ بنا ہوا ہے پوری سوسائٹی میں، پولیٹیکل ورکرز میں آپس میں ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے، یہ بہت بڑا المیہ ہوگا آگے جا کے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ابھی بھی ہمیں دیر ہو گئی ہے، لیکن اس وقت بھی اگر انیشیٹو لیا جائے تو ممکن ہے کہ ہم پاکستان میں ہارمونی اور مختلف سیگمنٹس میں جو ایک تفریق اور تضاد کی فضا بنی ہوئی ہے اس کو مینج کر سکیں. مشاہد صاحب، آپ نے سول سوسائٹی کے اور صحافت کے نمائندوں کی گفتگو سنی. ثالثی کی کوششیں بھی ہو رہی ہیں، بیک ڈور رابطے بھی ہو رہے ہیں، لیکن دونوں نے آخر میں جو کنسرن ظاہر کیا مجھے لگتا ہے کہ وہ بنیادی ایک کنسرن ہے سارے پاکستان کا کہ جو ماحول اس وقت بن گیا اس میں بات کیا ہو سکے گی اور کیا کوئی میننگ فل ڈائلاگ ہو سکتا ہے یا نہیں. یہ ماحول صحیح کرنا، اس کو بہتر کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ السلام علیکم جی. پہلے تو آپ کو بھی اور آپ کے ویورز کو اور اسپیشلی امتیاز عالم صاحب کو بھی اور حسن رضا پاشا صاحب کو بھی، اور میں ان کو دونوں کو کمپلیمنٹ کرتا ہوں ان کے انیشیٹیوز کو. امتیاز عالم صاحب نے جو لیا ہے سول سوسائٹی کی طرف سے اور پاشا صاحب نے جو لیا ہے پاکستان بار کونسل کی طرف سے، کیونکہ یہ بڑے کریڈیبل ادارے ہیں. دے آر پارٹ آف پاکستان ڈیموکریٹک سوسائٹی. اور اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کیونکہ جس قسم کا تضاد، تقسیم اور یہ محاذرائی ہو رہی ہے، اس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں کہ وہ سب کے لیے جو جمہوری سیاسی قوتیں ہیں، چاہے حزب اختلاف کی ہوں یا حزب اقتدار کی ہوں، ان کو نقصان دہ ہوگا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں، میں خود بھی سپورٹ کرتا ہوں، سینیٹر رضا ربانی صاحب اور ہمارے دوست جو دوسری سیاسی جماعت کے بھی وہ بھی سپورٹ کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں، کیونکہ اس وقت یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں آنا چاہیے. سب سٹیک ہولڈرز ہیں اور میرے خیال میں دونوں کی ذمہ داری، آپ نے پوچھا ہے، اسپیشلی ذمہ داری سیاسی قیادت کی ہے. اور سیاسی قیادت چاہے حزب اختلاف میں ہو یا حزب اقتدار میں ہو، کیونکہ دونوں جمہوریت کی گاڑی کے دونوں پہیے ہیں. اس کے بغیر جمہوریت کی گاڑی آگے نہیں بڑھ سکتی. پہلی بات ہے گفتگو شروع ہو اکراس دا ٹیبل، دوسری بات ہے رولز آف دا گیم سیٹ ہو، اور تیسرا ہے ایگریمنٹ آن ڈیٹ آف. امتیاز صاحب، کیسے اب یہ پوسٹرنگ جو ہے اس کو ختم کیسے کریں؟ مطلب کوئی بڑا نواز شریف صاحب ہے نہیں یہاں پہ کہ وہ اپنی جماعت کی طرف، کیونکہ وہاں پہ تو ایک بڑا فقدان نظر آتا ہے، ایک کرائسس بھی نظر آتا ہے ان کے نہ ہونے کی وجہ سے. لیکن جو موجود ہے قیادت ملک میں، شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے جب وہ اپوزیشن لیڈر بنے تھے انہوں نے کہا جی کہ ہم چارٹر آف اکانومی کرنے کے لیے تیار ہیں. اب وہ وزیر اعظم ہیں، ان کے اوپر ظاہر ہے زیادہ بوجھ ہے، زیادہ ذمہ داری ان کی ہے کہ وہ انیشیٹو لیں. عملی اقدامات کیوں نہیں لیتے؟ وہ بیان دے دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس عمران خان کے گھر میں جیسے گھسی ہے، جس طریقے سے دھاوا بول رہے ہیں، جس طریقے سے ان کے ایم این ایز کو مارا جا رہا ہے. تو یہ کیسے آپ لوگ پھر کیسے ثالثی کریں گے؟ کیسے ان کو اکٹھے بٹھائیں گے؟ دیکھیے، یہ حالات اتنے خراب نہیں ہیں جس طرح 1977 میں پی این اے اور پیپلز پارٹی میں یعنی بھٹو صاحب کے درمیان جو چپکلش تھی. اور وہ حالات بھی نہیں ہے. ایک جنرل طاق میں بیٹھا ہوا تھا کہ جھگڑا بڑھے اور معاہدے کے باوجود اس نے اقتدار پہ قبضہ کر لیا. ابھی ایسی صورت نہیں ہے.
हमें नजर आती है। जो मुश्किल है वो ये है कि जो हुक्मरान जमात, ये जो हुक्मरान इत्तेहाद है, उसकी जो इंटेंशन नजर आती है वो पैल्पेबल नहीं है, वो काबिल अमल नहीं है। वो पूरे इंतखाबी अमल को की लेजिटिमेसी कर देगी खराब कि अगर इमरान खान को सियासी मैदान से निकाला गया। जिस तरह नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल किया गया, उसकी भी कानूनी तरीके से उसे उस नाअहली को ख़त्म करने का वो रास्ता निकलना चाहिए और न इमरान खान को नाअहल करना चाहिए। इमरान खान का बड़ा कंसर्न और ख़तरा उन्हें यही महसूस होता है कि शायद उन्हें नाअहल कर दिया जाएगा और उनकी पार्टी को मैदान से निकाल दिया जाएगा। मैं समझता हूँ नमाजी में ये चला है, ना आइंदा ही चलेगा। दूसरी बात ये है कि ये मामला है कि इमरान खान को अब मेरा ख्याल है ये मसला नहीं रहा कि जो जितनी भी उनकी पॉपुलैरिटी है वो कुछ जल्दी बैठ जाएगी, जितनी है कितनी है ये कलीदा बहस है, लेकिन इमरान खान को अब एतमाद ये बढ़ा है। तो मुझे पीटीआई के हल्के से टॉप लेवल पे अच्छे पैगाम मिले हैं, वो एडजस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन जो प्रेजेंट कन्फ्रंटेशन है वो काफ़ी ओवर शेडो कर रही है। पाकिस्तान एक पुलिस स्टेट का मंजर आप पेश कर रहा है। भाई क्यों आप दफा 144 लगाते हैं, क्यों पुलिस एक्शन करते हैं, बिल्कुल, और सियासी कारकुनों को डंडे उठाने की क्या जरूरत है? इस माहौल को ठंडा करने की जरूरत है। यहाँ तक कि जमात इस्लामी के लियाकत बलोच साहब ने बड़ी पेशकदमी से वो इसमें पेशकदमी दिखाई है, और उन्होंने इसी तरह और जमातें हैं जो इसमें सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन ओवरऑल ये चीज़ है, नाउमीदी की फिजा है कि भाई जितना झगड़ा बढ़ गया है ये लोग नहीं मानेंगे। मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर नहीं मानेंगे तो पाकिस्तान आईनी ब्रेकडाउन की तरफ जा रहा है, आईनी ढांचा टूट जाएगा। ये जो जिसका इशारा मुशाहिद साहब ने किया है, हमें फिर एक लंबी एक जद्दोजहद का सामना होगा, एक और दरिया का सामना होगा जी, ठीक और है। ये सब पार्टियां लूज करेंगी। अच्छा जी, इसमें मैं जरा यहाँ पे ब्रेक ले लेती हूँ। ब्रेक पे जाते हुए मैं हसन पाशा साहब आपके लिए सवाल ये छोड़ के जा रही हूँ कि जो इस वक्त एक आईनी बहरान पैदा हुआ, उसमें ज़ाहिर अदलिया के किरदार के ऊपर भी बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। अदालतें जब फैसले करती हैं तो वो सारे ज़मीनी हक़ाइक़ को मलहूज़ उनको रखना चाहिए था, नहीं रखना चाहिए था। अगर फैसलों से पॉलिटिकल क्योस बढ़ता चला जा रहा है तो उससे भी क्या आपको लगता है नुकसान हो या नहीं? ये सवाल है जी। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। जी, प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। और बहुत ही अहम ये गुफ्तगू है जो इस वक्त मैं अपने मेहमानों के सामने जो सवालात रख रही हूँ, क्योंकि पाकिस्तान जहाँ पे इस नहज पे है, हम मज़ीद तबाही की तरफ कैसे ना जाएं, कैसे रुके ये मामला, सियासी बहरान का भी, आइनी बहरान और फिर मुआशी बहरान जो इन सारे बहरानों से बड़ा है। तो ये सारे मामलात आपस में इंटरलिंक्ड हैं। हसन रज़ा पाशा साहब, जो अदलिया का किरदार है इस सारे क्राइसिस में, उस पर आपकी क्या राय है और कैसे आप समझते हैं कि ज़ाहिर है सारा का सारा जो पॉलिटिकल झगड़ा है वो पार्लियामान में तो है नहीं, मुशाहिद साहब वहाँ जाकर तकरीर तो करते हैं, लेकिन आपको पता है झगड़ा सारा जो है वो अदालतों में है अब सियासी जमातों का। देखें, अदलिया बार बार कहती है कि आप पार्लिमानी निज़ाम में हैं, पार्लियामेंट्स हैं, कौमी असम्बली और सेनेट है, वहाँ पे अपने झगड़े निपटाएं, अदालतों में ना लेकर आएँ। लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है कि कोई भी छोटा सा भी मैटर हो और बड़े से बड़ा भी हो तो वो सियासतदान हमारे, उनमें शायद वो करने की वो इस्तात नहीं है। मामला सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में ले जाते हैं और वहाँ पे लामहला तौर पे अदालतों ने एक साइड पे फैसला करना होता है, वन वे और द अदर। कोई दरमियानी रास्ता तो होता नहीं है और दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश भी करती हैं अदालतें। अभी देखिए, हाल ही में एक केस में जो 3 रुकनी बेंच था उसने ऑफ़र की थी कि हाँ जी, आप अगर कोई दरमियानी रास्ता निकालते हैं, कोई डेट निकालते हैं तो दोनों फ्री कैन इलेक्शन की डेट आपस में तय करके आ जाए तो हम कर देते हैं। उन्होंने कहा अपने बड़ों से कहीं बात करें, लेकिन उसके बाद उन्होंने फॉलो अप नहीं किया, फैसला सुना दिया। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ ना जी कि दरमियानी रास्ता भी निकालने की कोशिश की गई जो किसी एक फरीक ने नहीं माना और फिर अदालत को लामहला तौर पे अपनी जो है वो वर्डिक्ट देना पड़ा। तो मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट इज़ सुप्रीम और पार्लिमानी मैटर्स को पार्लियामेंट में ही हल होना चाहिए, अदालतों में नहीं लेके जाना चाहिए। इसकी 2 बुराइयाँ हैं। एक बुराई ये है कि वहाँ जाके तो मजाक बनते हैं
اور یہ مذاق سیاستدان خود بنواتے ہیں. مشاہد حسین صاحب جو ہے اس بات کی تائید کریں گے کہ جب بھی کوئی سیاسی معاملہ عدالت میں جاتا ہے تو بڑی امبیرسمنٹ ہوتی ہے, اور وہ معاملات بآسانی فلور آف دی ہاؤس حل ہو سکتے ہیں. اور بدقسمتی سمجھتا ہوں میں موجودہ پارلیمان کی اور اس سے پہلے جو پارلیمان گزری ہیں کہ انہوں نے اپنے معاملات بلکہ اپنے ہاتھ پاؤں باندھ کے خود کو عدالتوں کے حوالے کر دیا, اور پھر بعض میں اعتراض کرتے ہیں کہ عدالتیں جو ہیں وہ تجاوز کر رہی ہیں اور ہمارے اختیارات میں تجاوز کر رہی ہیں. یہ گلہ بھی پھر پولیٹیشنز ہی کرتے ہیں. تو اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ناکامی ظاہر ہے وہ سیاسی جماعتوں کے. مشاہد صاحب, جب بھی ہم کسی ماضی کے ڈکٹیٹرز سے جب بھی کبھی ملاقات ہوئی تو وہ کہتے تھے کہ بھائی یہ سیاستدان خود آتے ہیں. مجھے یاد ہے میری مشرف صاحب سے ملاقات ہوئی, کہتے تھے یہ خود آتے ہیں, روتے روتے کہتے ہیں ملک کو بچا لو. اصل میں سارا کا سارا جو پھر ذمہ داری کا بوجھ ہے وہ سیاسی جماعتوں پہ اور سیاسی قیادت پہ پڑتا ہے. اب آپ بتائیے آج کے ماحول میں کیسے آپ لوگ عدلیہ کے اوپر بھی جو آپ لوگوں نے بوجھ ڈالا ہوا, عدلیہ سے جو مرضی آپ گلے کریں, بینچ فکسنگ کے الزامات لگاتے رہیں, لیکن ظاہر ہے سارے کے سارے لوگ ہی کیسز لے کے وہاں جاتے ہیں. کل آپ کی جماعتیں جا رہی تھیں, آج دوسری جماعت جا رہی ہے. تو یہ معاملہ آپ کو لگتا ہے واقعی وہ ایک پاکستان میں ایک ایسے بڑی ایسی گفتگو کی ضرورت ہے جس میں ایک قومی اتفاق رائے ہو ان تمام معاملات پہ, آئینی معاملات پہ بھی, سیاسی معاملات پہ بھی, انتخابی معاملات کے اوپر بھی, اور جو ہمارے لیگل لکوناز ہیں جس کے اوپر آج ہماری لڑائی پڑی ہوئی ہے ان کے اوپر بھی. جی میں پہلے تو پاشا صاحب سے ٹوٹلی اگری کرتا ہوں. افسوسناک بات ہے کہ ہم اپنے مسئلے واقعی پارلیمنٹ کے اندر چاہے قومی اسمبلی ہو یا سینٹ میں نہیں حل کرتے, پھر ہم ہر چھوٹی بات پر لے جاتے ہیں سپریم کورٹ, ہائی کورٹ, ان پر بوجھ پڑتا ہے. اور ظاہر ہے انہوں نے ایک فیصلہ دینا ہوتا ہے. ایک سائڈ کہتی بہت اچھا فیصلہ ہے, عدلیہ کی آزادی ہے, دوسری سائڈ کہتی ہے نہیں, جو آپ کہہ رہے ہیں بینچ فکسنگ جو بھی الزام لگاتے ہیں, تو وہ انفارچونیٹ بات ہے. پھر دوسری جو بات ہے فرینکلی ہمارے ملک میں تو کہتا ہوں دوستوں کو کہ نئے غلطیاں کریں, پرانی غلطیاں نہ دہرائیں, کیونکہ پرانی غلطیوں سے وہی پرانا رزلٹ آئے گا. ابھی بھی اگر ہم فیصلہ سارے سیاسی جماعت بیٹھ کے کر لیں, اور جو اس کی کوششیں کاوشیں بڑی اچھی کر رہے ہیں امتیاز عالم صاحب اور پاشا صاحب بھی, کہ اسلام آباد کا راستہ بذریعہ پنڈی نہیں, اسلام آباد کا راستہ بذریعہ بیلٹ باکس ہے, الیکشن کے ذریعے ہے, اس میں رولز آف دا گیم ہو اور اس میں ہر ایک کو حصہ ملے گا. پاکستان ماشاءاللہ ایک فیڈریشن ہے, وفاقی حکومت ہے, 4 صوبے کی حکومت ہے. اگر لیٹ the best party win, لوگ لیکن مشاہد صاحب ابھی آپ نے امتیاز صاحب کی بات سنی, انہوں نے کہا کہ یہ ماضی میں بھی نااہل کرنے کی اور -1 والے فارمولاز کبھی نہیں چلے. اب ایک لندن پلان کا ذکر ہو رہا ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ایک لندن پلان ہے جی کہ عمران خان جو ہیں وہ نااہل ہوں, جو اس کے بعد کی قیادت ہوگی اس سے ہم بات کریں گے. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو آپ ڈیل کر سکتے ہیں سیاسی طریقے سے, فوجی ڈنڈے سے نہیں یا ایڈمنسٹریٹو ڈکٹیٹ کے ذریعے نہیں. آپ نے عوامی لیگ کو بین کیا, کیا رزلٹ ہوا؟ آپ نے نیشنل عوامی پارٹی کو بین کیا, آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی, آپ نے میاں صاحب کے خلاف سافٹ کو کیا, ان کو فارغ کیا, کیا رزلٹ ہوا؟ اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے, اٹس اے لیجیٹمیٹ پلیئر ان پاکستان پالیٹکس, اور الیکشن فیصلہ کریں گے کون سی پارٹی بہت مقبول ہے, جو اس کو عوام سپورٹ کریں گے وہ پاور میں آئے گی. تو پولیٹیکل پروسیس کو چلنے دیں, کیونکہ اس میں یہ ہماری بقا ہے, ورنہ ہم فارغ ہوں گے. یہ میں بتا امتیاز صاحب اس وقت جو بہت زیادہ ابھی اس وقت بہت زیادہ کوشش ہو رہی ہے, امتیاز صاحب جو لوگ بڑے گلے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں حکومت انتخابات سے بھاگنا چاہتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے سینئر لیڈرشپ سے رابطے ہوئے, آپ کو کوئی ایسا تاثر ملا کہ واقعی یہ لوگ انتخابات سے بھاگنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے پبلک پوزیشن دے لیجیے, وہ ابھی جو سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں جو پنجاب میں الیکشن کمیشن نے پروسیس کا اعلان کیا, اس میں کچھ 10,000 سے زیادہ درخواستیں آئی ہیں صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کے لیے, اور اس میں سب پارٹیوں کے کینڈیڈیٹس میدان میں ہیں. اور مسلم لیگ نواز بھی کہہ رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے, باقی پارٹیز بھی کہہ رہی ہیں کہ وہ الیکشن میں حصہ لیں گے اگر یہ ہوئے تو اس حد تک تو ہمیں نظر آ رہا ہے. کاش اس پر عمل ہو سکتا ہے, لیکن مجھے اس کے اندر ایک انہیرنٹ خرابی نظر آتی ہے کہ اس سے سیاسی مسئلہ حل نہیں ہوگا, بلکہ سیاسی بحران بہت بڑا ایک طوفان بن جائے گا, اور اگلے الیکشن بھی جو ہے وہ کریبل نہیں رہے. مفاد کی خاطر سیاسی مخصوص مفاد کی خاطر پارٹیز لڑیں گی, تو میں سمجھتا ہوں ساری پارٹیاں لوزر ہوں گی, اور سب سے بڑی بات آئین کی حکمرانی اور پارلیمانی نظام اور جمہوری نظام سب سے بڑا لوزر ہوگا.
और अच्छा, हम मैं होल्ड करेंगे मैं आप लोगों से पहले भी पूछ चुकी हूँ जी, मैं आप लोगों से पहले भी पूछ चुकी हूँ, ब्रेक के बाद दोबारा इसी नुक्ते पे होंगी कि कम से कम कहाँ से इत्तफाक राय का जो आगाज़ है वो आप लोग समझते हैं कि हो जाना चाहिए, गिरफ्तारियाँ रुकें, केसेस रुकें, क्योंकि हुकूमत तो कह देती है हमने तो कुछ नहीं किया, ये तो कानूनी कार्रवाई है, ये तो अदालतों के अहकामात हैं, ज़ाहिर है पुलिस कहती है जी हमें अदालत ने कहा, हमने इसलिए वारंट की तकमील करवानी है। तो ये जो सारा मामला है ऐसा तो नहीं है कि ये सब आइसोलेशन में हो रहा है, ये इसी प्रोसेस का हिस्सा है। जी एक ब्रेक शामिल करते जी प्रोग्राम में, और ये बहुत अहम मामला जिसमें हम बात करें, ब्रेक के बाद आते हैं, हमारे साथ रहिए। जी प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। और मुशाहिद साहब, जो कम से कम आपके ख्याल में कहाँ से आगाज़ होता हुआ दिखाई दे कि वाकई सियासी जमातें सीरियस हैं? इम्तियाज़ साहब कह रहे हैं कि जिन लोगों से इनके राब्ते हो रहे हैं वो कह रहे हैं कि हम एग्री करते हैं, लेकिन कहीं कोई कहते हैं ना, कोई इम्कान नज़र आना चाहिए, कोई ऐसी टेंजिबल चीज़ें नज़र आनी चाहिए कि वाकई सियासी जमातें चाहती हैं कि ये सियासी झगड़ा ख़त्म हो, या कुछ लोगों का ख्याल है कि इन्होंने जानबूझ के ये सियासी झगड़ा डाला हुआ है ताकि बाकी मसाइल की तरफ नज़र ना जाए? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मेरे ख्याल में एक उम्मीद की किरण नजर आई है पिछले 2-3 दिनों में कि दोनों तरफ से बयानात आए। प्राइम मिनिस्टर ने हमारी जो गोल्डन जुबली थी सेनेट की पिछले हफ्ते, जिसमें मैं शरीक भी था, उन्होंने कहा कि हम भी गुफ्तगू के लिए तैयार हैं अनकंडीशनली। इमरान खान साहब ने भी ऐलान किया बड़ा खुल के, और उनकी टीम ने भी कहा, तायद भी की कि हम भी अनकंडीशनली हर एक से गुफ्तगू के लिए तैयार हैं, और आप बताएं टाइम और वेन्यू। और मेरे ख्याल में उसके साथ साथ एक पॉलिटिकल सीज फायर हो और गुफ्तगू का आगाज हो जाए, चाहे पार्लियामेंट के अंदर हो या बाहर हो, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। गुफ्तगू शुरू होनी चाहिए कि आपस में बैठ जाए जो भी दोनों फरीक हैं, और फिर शुरू करें। और अगर आपस में नहीं बैठ सकते तो मसालियत कराने के लिए सिविल सोसाइटी है, बार काउंसिल है, इम्तियाज साहब ने ऑफर किया है, पाशा साहब ने ऑफर किया है। तो मेरे ख्याल में बनिस्बत के हम के बाहर के एम्बेसडर को बुलाएं। आपको याद है 77 में सऊदी एम्बेसडर को बुलाया था रियाज अल खतीब ने, भुट्टो ने, कि वो मुलाकात कराए, वो शर्मनाक बात ना करें। या अमेरिका से आएगा बंदा 1988 में उन्होंने किया था, या फिर आके कोई जज या जर्नैल आपको कहे कि आप बैठें। हम खुद क्यों नहीं बैठ सकते एज पॉलिटिशियंस, सियासी जमात या पाकिस्तानी जो है सिविल सोसाइटी हो या वकला हो या इसमें मेरी राय ये है कि सियासतदानों को अब आदत नहीं रही डायरेक्ट राब्तों की। मुझे लगता है कि वो जो बीच के चैनल्स हैं उनकी आदत पड़ गई। तंजीला साहिबा, हमने इत्तफाक के राय से हमने एक्सटेंशन दी जनरल बाजवा को, इत्तफाक के राय से हमने मंजूर किया कि बड़ा अच्छा फैसला है जनरल आसिम मुनीर का एज आर्मी चीफ। इत्तफाक के राय से फाटफ के 14 कवानीन हमने पास किए। इत्तफाक के राय से सब कह रहे हैं कि IMF जाने का फैसला सही है। तो जब नजरिया जरूरत होता है तो इत्तफाक के राय हो जाता है। अगर उस पर इत्तफाक के राय हो सकता है तो अब क्यों नहीं हो सकता इन इश्यू पर, जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, जो पाकिस्तान के जमहूरियत का इस्तेकाम के लिए है? मेरे ख्याल में हो सकता है और होना चाहिए इस वक्त, और इसलिए ये कोशिशें काविशें बहुत जरूरी है। इम्तियाज साहब, कम से कम क्या आप समझते हैं कि होना चाहिए हुकूमत की तरफ से? अगर मैं पहले आपसे पूछूं कि हुकूमत, आपने कुछ चीजें तो बयान कर दी पहले सेगमेंट में, लेकिन देखिए आपके प्रोग्राम के जरिए वजीर आजम से जो मुस्लिम लीग नवाज के सदर हैं, मैं इमरान खान से जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ, मैं बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी साहब को और मौलाना फजलुर रहमान को खास तौर पर PTM की सारी पार्टी ये ज़ाती तौर पे मैं अपील करता हूँ, मेरे इन सबसे बड़े देरीना ताल्लुक हैं, और कि ये हमारी इस कॉल पर पॉजिटिव रिस्पांस करें। हम तो सिर्फ चाहते हैं कि इन्हें एक कमरे में बिठा दें, अपना एक एक नुमाइंदा दे दें, और ये मीटिंग जब तक खत्म न हो, जब तक के सारे मामला इंतखाबात से मुतालिक तय न कर लिए जाए। इन्होंने क्या तय करना है ये इन पे हम छोड़ते हैं। हम इस पे हमारा कोई सजेशन नहीं है। हम ये नहीं कह रहे कि एक ही कह रहा है तो भी गलत कह रहा है। अलबत्ता हम मेडिएशन ये कर सकते हैं, पब्लिक डिप्लोमेसी हमें आती है, ये कर सकते हैं कि जो नाजायज मुतालबा होगा एक दूसरे को मैदान से निकालने का, अब वो हम समझते हैं कि वो जमहूरियत के लिए नेक शगुन नहीं है, या आईनी दायरा कार से निकलने का, वो भी हम नहीं कर सकते हैं। हम तो ये भी नहीं कह रहे हैं कि भाई ये 30 अप्रैल वाले इंतखाबात जो हैं या जो 28 मई को करने हैं, वो आइन जो ऑर्डर किया है सुप्रीम कोर्ट का, उससे तो इंतजामिया भाग रही है ना। हम तो उस पर एक तारीख उन्होंने दी है और आइन में लिखा है कि 90 दिन में इंतखाब हो,
لیکن ہم پولیٹیکلی یہ کاشن کر رہے ہیں کہ بھئی اس سے پورا سسٹم ڈیریل ہو جائے گا، اب وہ اس پہ اگلے انتخابات جو عام انتخابات کہلائیں گے اس سے بھی کوئی صحیح مینڈیٹ سامنے نہیں آ سکتا، مشکوک ہو جائے گا، پھر نئی لڑائی شروع ہو جائے گی کہ انتخابات غلط ہیں. تو ہم ماضی میں دیکھ چکے ہیں تو شفاف انتخابات کے معاملے پہ کہ کوئی یہ الزام نہ لگا سکے کہ ڈاکہ پڑ گیا انتخابات پہ، پولیٹیکل انجینئرنگ ہو گئی. اور اس وقت اچھی فضا ہے. دیکھیں جوڈیشل آربیٹریشن سے سیاسی معاملے حل نہیں ہوتے، ایک پارٹی خوش ہو جاتی ہے دوسری پارٹی ناراض ہو جاتی ہے. یہاں ایک لگا ہوا ہے، ایک ڈرامہ لگا ہوا ہے، ایک دن مسلم لیگ کے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں عدلیہ بہت لاڈلے کے ساتھ جزائی انصاف کر رہی ہے، دوسرے دن تحریک انصاف والے کے لگتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو پولیٹیکل آربیٹریشن جوڈیشل نہیں کرتی. فوج کی آربیٹریشن، میرے پاس تو 555 بریگیڈ نہیں ہے، لیکن جو 555 بریگیڈ والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمیں نہ سیاست میں کھینچو. تو آئی ویلکم اٹ کہ اچھی بات ہے، آپ باہر بیٹھے صاحب، آپ کا کام نہیں ہے. لیٹ پارلیمنٹیرینز ڈیسائیڈ، انہیں آنے دیں اسپیکر صاحب اسمبلی میں. ٹھیک ہے، اچھا کچھ نہ کچھ ظاہر ہے ریسٹرین شو بھی کرنا ہے کچھ اداروں نے. جی حسن رضا پاشا صاحب، جو یہ جو معاملہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کیسے ہوگی، اس میں اب آپ دیکھیے کہ جو کانسٹیٹیوشن کی تشریح کے اوپر ہماری لڑائی ہے وہ ایسی اس وقت ایکسپوز ہوئی ہے. آپ کے بار تقسیم ہے، بینچ تقسیم ہے، عدلیہ تقسیم ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ بھی فکس ہونے کی ضرورت ہے تاکہ یہ سیاستدانوں کے پیچھے ہٹنے سے یہ فکس ہوگا یا عدلیہ کے تھوڑے سے ریسٹرین شو کرنے سے پیچھے صحیح ہوگا؟ یہ دیکھیں بار تقسیم نہیں ہے. ایک پوائنٹ پہ تمام بار ایسوسیشنز اور بار کونسلز متفق ہیں کہ الیکشنز آئین کے مطابق ہونے چاہیے جو کہ ٹائم فریم ورک ہے. اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دوسری بات جو آپ نے فرمائی ہے اس میں یہ عرض کروں گا کہ کم سے کم جو سامنے نظر آ رہی ہے چیز جو ہونا ممکن ہے وہ یہ ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھیں اور یہ مطالبہ نہ کریں کہ -1 فلاں جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے اور فلاں ہونا چاہیے. میرا خیال ہے کہ اس میں بے شک میاں نواز شریف صاحب کو بھی آن بورڈ لے لیں، اور عمران خان کے بارے میں جو کہتے ہیں کہ وہ اس کو نکال دیں تو یہ بھی غلط بات ہے. آپ پالیٹکس میں عمران خان کو ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے، میاں نواز شریف کو ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے. دونوں ہارڈ ریالٹیز ہیں، ان کو یہ سارے بیٹھیں. لیکن جن فیصلوں میں، جن لیگل فیصلوں میں اب یہ لکھ دی گئی چیزیں جن کو آج ظاہر ہے وہ ایک گریوینس بنا ہوا ہے ایک بڑی سیاسی جماعت کا، اس کو بھی تو کسی نے فکس کرنا ہے کہ نہیں کرنا، وہ کیسے ہوگا؟ میں گزارش کر رہا ہوں کہ آپ دیکھیں الیکشن کی تمام اسمبلی کی ایک دن ہو، الیکشن کی ڈیٹ ہو، کوئی 2 4 5 مہینے اگر آگے جاتا ہے یا پیچھے آتا ہے، کم از کم کنسنسس ہو جائے. اور اس میں سب سے بہتر چیز یہی ہوگی کہ ساری اسمبلیوں کے الیکشن ایک دن ہوں. اور اس کے لیے بڑے آسان طریقہ ہے کہ سپریم کورٹ میں کوئی بھی ایک فریق چلا جائے گا کہ ہم اس طریقے سے کر رہے ہیں، تو وہ جو آئینی ایک ہرڈل ہے 90 دن والی، وہ سپریم کورٹ کی انٹیلیجنس کی وجہ سے وہ کور ہو جائے گی اور پھر الیکشن ہو جائے گا. اور بیسٹ جو آپشن ہے وہ اس ساری صورتحال سے نپٹنے کے لیے وہ شفاف الیکشن اور غیر جانبدار الیکشن. مشاہد صاحب، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ سے اس موضوع سے ذرا ہٹ کے بھی ایک سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب نے IMF کے پروگرام میں طوالت اور تاخیر کی جو وجہ بتائی ہے، اور اس میں انہوں نے پاکستان کے نیوکلیر پروگرام اور میزائل پروگرام کے اوپر بھی کامنٹ جو کیے، اس کی وجہ سے کچھ لوگ اس کو ابہام کہہ رہے ہیں، وہ کنفیوزڈ ہیں اور اس کے اوپر بڑے سوال اٹھائے جا رہے ہیں. آج شاہ محمود قریشی صاحب نے جو کہ سابق وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کیا، تو اس حوالے سے بتائیے گا آپ کو کیا موقف ہے؟ یہ اٹ از ابو اینی انڈیویجول اور گورنمنٹ، اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. یہ قومی ثاثہ ہے، آؤٹ آف کوسچن ہے، کوئی کمپرومائز نہیں ہو، کسی کا باپ بھی نہیں اس کو ٹچ کر سکتا. اس کو چھوڑ دیں، یہ ایشو از نان نیگوشیبل فار دا اسٹیٹ آف پاکستان. تو میرے خیال میں اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، کوئی نہیں. وہ پولیٹیکل ہم دیکھیں نا، پالیٹکس میں ہوتا ہے کہ کشمیر کو بیچ دیا، فلانی چیز بیچ دی. تو اس وقت ایشو یہ ہے، گفتگو کرنی چاہیے. ہم مودی سے بات کرنے کو تیار ہیں، دہشت گردوں سے بات کرنے کو تیار ہیں، آپس میں سیاستدان بات کرنے کو تیار نہیں. اب نیا ریالٹیز ہیں، لرن فرام دا پاسٹ مسٹیکس. اور وقت آ گیا ہے کہ اس وقت پاکستان کی عوام پر رحم کریں. 2022 کا پورا سال ضائع کیا ہم نے وہی چپکلش میں، اور وہی کہ کون بنے گا چیف آف آرمی اسٹاف، پورا سال. اب وقت آ گیا کہ لیٹس
ٹائم از اسٹرائک وائل دا آئرن از ہاٹ. اور نیوکلیر پروگرام سیف ہے, میزائل پروگرام سیف ہے, کشمیر کا کاز بھی سیف ہے, اس کا فکر نہ کریں. اس کو ایشو پاکستان کا نمبر 1 ایشو پاکستان میں سیاسی چپکلش ہے, پولرائزیشن ہے. اس کا خاتمہ فوری طور پر ہونا چاہیے اور وہ سیاستدانوں کے ہاتھ میں ہے. اور میں ویلکم کرتا ہوں یہ انیشیٹو سول سوسائٹی کا, امتیاز عالم صاحب کا, حسن رضا پاشا صاحب کا, اور بھی جو کنسرنڈ پاکستانیز ہیں, اینڈ وی شوڈ بی پارٹ آف اٹ پروسیس اور ایز سون ایز پاسبل. اور وہ ہو سکتا ہے اگر جیسے میں نے ذکر کیا کئی ایشوز پر ہم نے اتفاق رائے کیا ہے, آرمی ٹھیک ہے, چیف تو اس پہ بھی آئی ایم ایف, جی اور اس پہ بھی کر سکتے ہیں, بالکل ہو سکتا ہے. امتیاز صاحب لاسٹ کامنٹ آپ کا, بریف سا کامنٹ. جی امتیاز صاحب. دیکھیے, میں اس آپ کے پلیٹ فارم سے حامد خان صاحب سے اور سپریم کورٹ بار کے صدر صاحب سے درخواست کرتا ہوں تاکہ وہ اس انیشیٹو میں شامل ہوں, تاکہ یہ پوری طرح بائی پارٹیزن ہو جائے, سول سوسائٹی تقسیم نہ ہو. میں مشاہد صاحب سے اور ربانی صاحب سے اور پی ڈی ایم کی جو باقی پارٹیز کے جو ایم این ایز اور سینیٹرز ہیں, اور خاص طور پر مشاہد صاحب اور ربانی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ پارلیمنٹ میں ایک گروپ بنائیں جو ریپرزینٹ کرے سول سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو کو, اور میڈیٹ کرے پارلیمنٹیرینز کے درمیان کہ کیوں نہ بھائی سیاسی مذاکرات کیوں نہیں ہونے چاہیے, اور اس پر یہ اصرار کریں, یہ اس کاز کے لیڈر بنیں. میں یہاں پہ یہ بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز سے کہ ہمیں حوصلہ تو دیں, ہمیں تھپکی تو دیں کہ بھائی ہاں شاباش آپ یہ کام کریں. ہم کسی کا ایجنڈا لے کے نہیں چل رہے, ہم صرف جمہوریت کا جھنڈا لے کے چل رہے ہیں. ہم آئین کی بالادستی چاہتے ہیں اور ہم پارلیمنٹ کی سوورینٹی چاہتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل میرا خیال ہے کہ ہر بالادستی ایک اور جی ہم کانسٹیٹیوشن بھی چاہتے ہیں اور پارلیمنٹ کی سوورینٹی بھی چاہتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ میرا اور آپ کا بطور شہری یہ ہمارا بنیادی حق ہے کہ ہم نے منتخب نمائندے چننے ہیں, اور ہمیں موقع دیا جائے کہ ہم اپنے فری چوائس کے ذریعے, اور ہمارے پاس ساری چوائسیز ہوں, کسی کو میدان مائنس نہ کریں. بالکل ٹھیک ہے, اور لوگ فری اپنے لوگ الیکٹ کر سکے, مینڈیٹ وہ دے سکتے ہیں. میرا خیال ہے ہر کنسرنڈ شہری کا جو ہے وہ اس وقت یہی مطالبہ ہے. اور سب سے بڑی بات جو یہ سیاسی بحران جب تک ختم نہیں ہوگا, ظاہر ہے آگے کا رستہ دھندلا رہے گا. تو اس بحران کو ختم کرنے میں ایک سیز فائر کی ضرورت ہے, دونوں جانب سے کچھ تحمل اور برداشت دکھانے کی ضرورت ہے. مشاہد حسین سید صاحب, امتیاز عالم صاحب, حسن رضا پاشا صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ جی. تھینک یو فار واچنگ آور پروگرام. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.